متاثرین منچورا ڈیم اراضی معاوضہ کی عدم ادائیگی پر سراپا احتجاج، کام بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ ڈیم کنٹریکٹر سے کامیاب مذاکرات کے بعد احتجاج مؤخر، اور نواب زادہ فرید ایم پی اے سے ملاقات میں اپنا معاملہ اور اپنے مطالبات پٹانے پر اتفاق کر لیا۔ خبر سرکاری سروے نے مطمئن کم یار ہوا نا سر تعلق سے خبر ڈسمبر سرکار خود کا شان لیکن تک وہ یہ کہہ دے کہ وہ مردان کے لوگ کے قول کے ذات لیو خلق یہ دائیں کی مسئلہ جو وہ سبھی کے کا نواب سے ہے یہ بزان سر ابو جی فائنل خبر ہے سر ابو والی بھائی خلق تم قالو ہے ہو ہے تو سب لو دے میں پورا ہو گیا کی گی نہ کی گی رے تو نہ کری دوبارہ 11 جج سب تم لا رہا ہوتا سے لے کے قریب یا خلق نہ کر دے تو پورا لاڑو نہ